بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طب نبوي. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کدو کھاؤ کیونکہ یہ سبزی دماغ کو قوت دیتی ہے، کشمش بلغم کو کم کرتی ہے، پینے والی چیزوں کو کھڑے ہو کر مت پیا کرو، جس حد تک ممکن ہو لہسن کا استعمال کرو کیونکہ یہ 70 بیماریوں کی دوا ہے، کلونجی ہر درد کی دوا ہے سوائے موت کے کہ اس کی کوئی دوا نہیں، مٹی کھانے سے پرہیز کرو اس لیے کہ مٹی کھانا میری امت پر حرام ہے، کھجور کو ناشتے میں کھاؤ تاکہ تمہارے اندرونی جراثیم کا خاتمہ ہو جائے، تمہاری غذا میں بہترین غذا روٹی اور پھلوں میں بہترین پھل انگور ہے. اللہ پاک ہم سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.